السلام عليكم سنگتاك كريم باس سرویس ٹھیک ہے دا سی روانہ ما سوچ لیکن جاگر سے تقریبا 60 روپے کرایہ ہے نا دا دے بہترین سہولت اگر گورنمنٹ دا اور مخلوق کی سہولت ہے تے میرا مخلوق کو مالو نہ ور سلو کو دا پوزیشن او دا ملا گنے کرائی کرنے میں سوچ طالب علم سرویس فوراً سر ملک دس تو مشکل سے خاص کر کے تیرے سر کے خاص کے بعد نکھے تو بغیر جادو جائے پر بجلی نہ مشکل ہے کہ نہیں بجلی ملے تو جمعہ بات بات ہے نظر ہے تو بڑی بیان سے لمبا معاملہ چکے حصہ فیصلہ بن سکا دس کو بڑا مالو ساڑھے آٹھ بجے یہ لمبا سوچا اور آج نا اور آگے سے بہت سمارو کے سوال ہے